متحدہ کی رابطہ کمیٹی کے ارکان، حق پرست وزراء اور ارکان اسمبلی اور دیگر رہنماؤں نے نماز عید جناح گراؤنڈ میں ادا کی، جس کے بعد الطاف حسین کی جانب سے قربانی کی گئی۔ کراچی سے عمران خان کی رپورٹ۔ ایم کیو ایم کے رابطہ کمیٹی کے ڈپٹی کنوینر انیس احمد قائم خانی اور ڈاکٹر فاروق ستار سمیت رابطہ کمیٹی کے ارکان، حق پرست وزراء، ارکان اسمبلی اور دیگر رہنماؤں نے عید کی نماز جناح گراؤنڈ میں ادا کی اور ملک و قوم کی ترقی، خوشحالی اور الطاف حسین کی درازی عمر کے لیے دعا کی گئی۔ نماز عید کی ادائیگی کے بعد ارکان رابطہ کمیٹی، حق پرست وزراء، ارکان اسمبلی نے شہریوں سے عید ملی اور انہیں متحدہ قومی مومنٹ کے قائد الطاف حسین کی جانب سے عید کی مبارکباد دی۔ اس موقع پہ ایم کیو ایم کے قائد الطاف حسین کی جانب سے سنت ابراہیمی کی پیروی میں جانور قربان کیے گئے۔ نماز عید کا ایک اور بڑا اجتماع جناح گراؤنڈ عزیز آباد میں ہوا، جہاں ایم کیو ایم رابطہ کمیٹی کے اراکین، ممبران اسمبلی سمیت شہریوں کی بڑی تعداد میں نماز ادا کی۔ عید الاضحیٰ کے حوالے سے بات ہو رہی ہے۔ ملک بھر میں عید الاضحیٰ مذہبی جوش و جذبے کے ساتھ منائی جا رہی ہے۔ چھوٹے بڑے شہروں میں نماز عید کے روح پرور اجتماعات بھی ہوئے صبح میں، اور نماز عید کے بعد فرزندان توحید سنت ابراہیمی کی پیروی کرتے ہوئے قربانی کرتے رہے۔ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد سمیت ملک بھر کے چھوٹے بڑے شہروں میں عید کے اجتماعات ہوئے، جس میں خطبے نے سنت ابراہیمی کا تاریخی پس منظر اور اہمیت پر روشنی ڈالی۔ پاکستان کے سب سے بڑے شہر کراچی میں عید کے بڑے بڑے اجتماعات نیو میمن مسجد کھارادر، مسجد بیت المکرم، دارالعلوم کورنگی، شاہ خراساں سمیت کئی مقامات پر ہوئے۔ متحدہ قومی مومنٹ کی رابطہ کمیٹی کے ڈپٹی کنوینر ڈاکٹر فاروق ستار، اراکین رابطہ کمیٹی، حق پرست وزراء، ارکان اسمبلی، ایم کیو ایم کے مختلف شعبہ جات کے انچارج اور کارکنان کے علاوہ عوام کی بڑی تعداد نے عید الاضحیٰ کی نماز جناح گراؤنڈ عزیز آباد میں ادا کی۔ اس موقع پر ملک کی سلامتی اور تعمیر و ترقی کے لیے خصوصی دعائیں کی گئیں۔ جناح گراؤنڈ عزیز آباد میں منعقدہ اجتماع میں ایم کیو ایم رابطہ کمیٹی کے ڈپٹی کنوینر انیس قائم خانی، ڈاکٹر فاروق ستار، ارکان رابطہ کمیٹی، قومی صوبائی اسمبلی کے ممبرز، کارکنوں اور عام شہریوں نے شرکت کی۔ وفاقی وزیر ڈاکٹر فاروق ستار نے میٹرو ون سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ عید قربان صبر و ایثار کا پیغام ہے۔ نماز عید کے بعد 9-0 پر ایم کیو ایم کے قائد الطاف حسین کی جانب سے سنت ابراہیمی کی پیروی میں قربانی بھی کی گئی۔ عید موقع ہے خوشیاں سمیٹنے اور خوشیاں بانٹنے کا، اور ہمیں عہد کرنا چاہیے کہ ایثار و ہمدردی اور محبت کے یہ جذبات عام دنوں میں بھی برقرار رکھیں گے۔